بسم اللہ الرحمن الرحیم. شب قدر کی خاص دعا. حضرت عائشہ علیہ السلام سے روایت ہے کہ میں نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا کہ مجھے بتائیے کہ اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ کون سی رات شب قدر ہے تو مجھے اس رات اللہ پاک سے کیا عرض کروں. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, یوں عرض کرو, اللہم انی عفو کریم تحب وعفو عفو عنا. اے اللہ, تو بہت زیادہ معاف کرنے والا اور بڑا کرم فرمانے والا ہے, اور معاف کر دینا تجھے پسند ہے, بس تو میری خطائیں معاف فرما دے. اللہ از دا موسٹ فار گیونگ اینڈ لوز فار گیونیس دین یو اللہ فار گیو اس. تشریح. اس حدیث کی بنا پر اللہ پاک کے بہت سے بندوں کا یہ معمول رہا ہے کہ وہ ہر رات میں یہ عمل خصوصیت سے کرتے ہیں, اور رمضان مبارک کی راتوں میں, اور ان میں سے بھی خاص کر آخری تاک راتوں میں شب قدر کی تلاش کرنے کے لیے اس دعا کا اور بھی زیادہ اہتمام کرتے ہیں. سبحان اللہ.